अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। ये टॉपिक जो है आप लोगों का कंटिन्यू था, रहमतुल्लिल आलमीन आप लोग पढ़ रही थी। ठीक है, लुग़वी मायनी, इस्तिलाही मायनी रहमतुल्लिल आलमीन के, उसके बाद वजाहत, उसके बाद आपने पढ़ा उम्मत के लिए शफ़क़त और रहमत थे, कुरान की आयत भी हमने डिस्कस की, हदीस और उसवा नबवी भी डिस्कस किया। उसके बाद औरतों के लिए बायस रहमत भी हमने डिस्कस किया, हक़ विरासत, हक़ खुला, हक़ गवाही, ना नफ़क़ा, मकाम मरतबा वगैरह। आज जो हम पढ़ रही हैं, इससे नेक्स्ट ऑनवर्ड हम पढ़ेंगे काफ़रों के लिए रहमत, यानी आप सिर्फ मुसलमानों के लिए रहमत नहीं थे बल्कि काफ़रों के लिए भी रहमत थे। कुरान पाक की आयत की रूह से हम इस चीज़ को देख सकते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफ़रों के लिए भी रहमत थे। हाँ जी, तो काफ़रों के लिए रहमत मैंने बताया कि हम कुरान में देख सकते हैं, सूरह अल-अनफ़ाल की आयत नंबर 33 है, जिसके अल्फाज हैं वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फ़ीहिम, कि रसूल पाक को मुखातिब करके अल्लाह ने कहा हम इस वक्त तक इनको अज़ाब ना देंगे कि जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके दरमियान हैं। सूरह अल-अनफ़ाल की आयत नंबर 33 है, इसका आप लोग तर्जुमा लिख सकती हैं। और जब तक आप इनमें मौजूद हैं अल्लाह इन पर अज़ाब नहीं भेजेगा। उसके अलावा हदीस और उसवा में भी हम बहुत सारे वाक़यात मिलते हैं। मिसाल के तौर पर सफ़र ताइफ पढ़ा होगा आप लोगों ने कि लोगों ने आपको लहूलुहान कर दिया, आपके पीछे फ़िक्रे कस रहे थे, आप पे आवाज़ें डाल रहे थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए जो है वो रहमत मांगते रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके ख़िलाफ़ कोई बात ना की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए हमेशा जो है वो रहमत ही मांगी। उसके अलावा कबीला दोस्त के अमर दोसी को आपने तुफ़ैल बिन अमर दोसी को आपने इस्लाम की दावत दी, लेकिन उसने कबूल ना किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह कबीला दोस्त को हिदायत दे और उनको दायरा इस्लाम में ला। इसी तरह ग़ज़वा उहद में कुफ़ार ने आपको बहुत ज़ख्मी फरमाया, तो आपने फरमाया कि अल्लाह ये कौम मेरे मकाम को नहीं पहचानते, अल्लाह इन्हें हिदायत दे। जब आपको कुफ़ार मक्का ने निकाला, मक्का में कहत आ गया, तो उसके बावजूद आप जो है वो मक्का वालों के लिए दुआ करते रहे। उसके अलावा फ़तह मक्का के मौका पर 8 हिजरी को ये वाक़या पेश आया था, तो इस मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको माफ़ फरमा दिया। आपने कहा कि जाओ आज के दिन तुम सब आज़ाद हो। शायर कहते हैं कि जो आसी को कमली में अपनी छुपा ले, आसी हम किसे कहते हैं? गुनाहगार को, यानी जो आसी को कमली में अपनी छुपा ले, जो दुश्मन को भी ज़ख़म खा के दुआ दे, जो आसी को अपनी कमली में छुपा ले, जो दुश्मन को भी ज़ख़म खा के दुआ दे, उसे और क्या कहेगा ज़माना, वो रहमत नहीं है तो फिर और क्या है। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लिल आलमीन थे, नो डाउट। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर काम से हमें जो है वो पता चलता है। ये आपके पास वो सारी चीज़ें, वो सारी आयत, वो सारा मटीरियल है जो कि अभी मैं आप लोगों के सामने डिस्कस कर रही थी। आप लोग जो है इसको अच्छी तरह देख सकती हैं। उसके बाद हमारे पास है ग़ुलामों के लिए रहमत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो ग़ुलामों के लिए भी रहमत थे। आपके ज़माने में जो ग़ुलाम थे वो सबसे मज़लूम तरीन तबका थे। उन्हें कोई हक़ नहीं दिया जाता था, सिर्फ उनके पास फ़र्ज़ थे, यानी सारे काम उन्होंने करने थे। उनके साथ जुल्म व तशद्दुद होता था, गैर इंसानी सलूक होता था। तो सबसे पहला हक़ जो उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया वो था आज़ादी। आपने उनको उनके आज़ाद करने को बहुत बड़ा सवाब करार दिया। उसके अलावा मुख्तलिफ़ कफ़ारा क्या होता है? प्लेंटीज़ होती हैं। मसलन ज़िहार, यानी अपनी बीवी को किसी ऐसे रिश्ते से तशबीह दे देना जो कि एक शख्स के ऊपर निकाह के लिए हराम है। जानबूझकर रोज़ा छोड़ना, या एक ग़ुलाम या इसी तरह तो रोज़ा तोड़ देना। तो इन सूरत में जो है मुख्तलिफ़ कफ़ारे मुकर्रर हैं, जिनमें ग़ुलाम की आज़ादी भी एक चीज़ है। उसके अलावा हुकूक, आपने उनको खाने पिलाने, तालीम के हुकूक दिए। उनको कहा कि जैसा खुद खाते हो वैसे उन्हें खाओ, खिलाओ, जैसा खुद पहनते हो वैसे उन्हें पहनाओ। फिर आपने ये भी फरमाया कि उनकी ताकत से ज़्यादा उन पर बोझ ना डालो। आपने ये भी कहा कि नमाज और ग़ुलामों का ख़ास ख्याल रखना। आहिस्ता आहिस्ता ग़ुलाम आज़ाद हो गया और कुछ अर्से बाद ग़ुलामी का सिलसिला ही ख़त्म हो गया। ठीक हो गया, तो ये भी आप लोगों के पास क्लियर है। ये आपको अभी मैंने ग़ुलामों के लिए रहमत बताया है, ये वो सारे पॉइंट्स हैं जो कि आप लोगों को मैंने बताए हैं। सबसे पहले आज़ादी है, उसके बाद कफ़ारात हैं, और उसके बाद हकूक़ जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका से हमें मिलती हैं। ये पिक्स भी मैं इंशाल्लाह आप लोगों को सेंड कर दूँगी जो मेरे पास पड़ी हुई हैं, और आप लोगों ने जो है अपनी बुक से भी कंसल्ट करना है, ये जो नोट्स मैं आपको भेज रही हूँ इससे भी कंसल्ट करना है और इसको अच्छी तरह तैयार कर लेना है। उसके अलावा है बच्चों के लिए रहमत। बच्चों के लिए भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा रहमत थे। किसी कौम का असासा होती हैं आप, जब बच्चों को शफ़क़त कर, आपसे पहले बच्चों को मोहब्बत करना जुर्म था। अक़रा बिन हाबिस, क्या नाम था? अक़रा बिन हाबिस। ये एक शख्स था, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठा था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اپنے نواسوں سے پیار کر رہے تھے، تو اس نے کہا کہ میرے 10 بچے ہیں لیکن میں نے کبھی ان سے پیار نہیں کیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہارے دل سے اللہ رحم نکالے تو اس پر کیا کیا جا سکتا ہے۔ آپ جو ہے وہ سجدے میں ہوتے تھے، تو سجدے کے بعد جو ہے آپ سجدے کی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بچے جو ہے وہ بیٹھ جایا کرتے تھے۔ امام حسن ابھی صحیح سے چل نہیں سکتے تھے، آئے اور وہ جو ہے لڑکھڑا کے چل رہے تھے، آپ خطبہ دے رہے تھے لیکن آپ ممبر سے نیچے اترے، انہوں نے اٹھا لیا۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے ملم یرحم صغیرنا ولم یعکر کبیرنا فلیس منا، یعنی جو ہمارے چھوٹوں پر شفقت نہیں کرتا اور ہمارے بڑوں کا احترام نہیں کرتا وہ ہم میں سے نہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانوروں کے لیے بھی رحمت للعالمین تھے، جانوروں کے لیے بھی آپ رحمت تھے۔ آپ نے جانوروں کو جو سب سے پہلا حق دلایا وہ تھا ان کا حق خوراک، یعنی ان کو خوراک پوری دی جائے۔ ٹھیک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت کو بلی کو بھوکا رکھ کر مار دینے کی وجہ سے اس کو دوزخ میں دھکیلا گیا، اس لیے جانوروں کو بھوکا نہیں رکھنا چاہیے۔ اس کے علاوہ آپ نے کہا طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دینی، جانوروں پر طاقت سے زیادہ بوجھ ڈالنے سے منع فرمایا۔ نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک جانور نے زیادہ بوجھ ڈالنے پر شکایت کی تو آپ نے اس کے مالک کو منع کیا۔ اس کے علاوہ خدمت پر اجر کی بشارت، یعنی جو شخص خدمت کرے گا جانوروں کی تو اس کو اجر کا جو ہے آپ نے بشارت دی، خوشخبری دی۔ اجر کی خوشخبری کیا ہے؟ اس میں یہ ہے کہ ایک عورت جو ہے کتے کو پانی پلایا، اس کے عوض جو ہے وہ جنت کی مستحق ٹھہری۔ اس کے علاوہ آپ ایک اور پوائنٹ اضافی یہاں پہ 4 نمبر کر کے لکھ لیں کہ تکلیف کی ممانعت۔ جانوروں کو ذبح کرتے وقت کہا گیا کہ تیز آلہ استعمال کیا جائے، حدیث ہمیں ملتی ہے۔ اس کے علاوہ نیزہ بازی کر کے انہیں آپس میں لڑانے سے منع کیا گیا۔ زندہ جانور کے گوشت اور خون سے فائدہ اٹھانے سے منع کیا گیا، یعنی شروع میں عرب یہ کرتے تھے کہ جو جانور زندہ ہوتے تھے ان کی سائڈ سے گوشت اتارا، کاٹ کے ان کو کھلا دیا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز سے منع فرمایا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ان کے زخم کو ہیل ہوتے ہوئے بہت ٹائم لگتا ہے اور وہ بہت پینفل عمل جو ہے ان کے لیے ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ بہت بچپن میں آپ پڑھتی رہی ہوں گی کہ ایک صحابی کو چڑیا کے چھوٹے چھوٹے بچے چون چون کرتے اچھے لگے تو اس نے ایک بچہ اٹھا لیا، چڑیا بہت زیادہ پریشان ہو گئی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو کہا کہ اس کے بچے کو واپس رکھ دیا جائے۔ اس کے بعد آپ کے پاس آتا ہے یتیموں کے لیے رحمت۔ کس کے لیے رحمت ہے؟ یتیموں کے لیے رحمت۔ تو قرآن کی روشنی میں ہے سب سے پہلے یتیموں کے لیے رحمت۔ قرآن کی روشنی میں آپ کو میں ابھی ایک آیت جو ہے وہ دکھاتی ہوں، یہ آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہوگی۔ یتیموں کے لیے رحمت یہ آپ سورۃ النساء کی ہے، آیت نمبر 10۔ سورۃ النساء ان الذین یأکلون اموال الیتامی، جو لوگ یتیموں کا مال کھاتے ہیں ظلم کے ساتھ، انما یأکلون فی بطونہم نارا، وہ اپنے پیٹوں میں آگ ڈال رہے ہیں، وسیصلون سعیرا، اور یہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ آپ لوگ اس کا ترجمہ قرآن پاک سے بھی نوٹ کر سکتی ہیں۔ سورۃ النساء، ٹھیک ہے، 4 پارے میں ہے، 4 پارے کے اینڈ میں آیت نمبر 10 ہے۔ اس کے علاوہ 30ویں پارے کے اندر آپ کو ایک صورت ملتی ہے، سورۃ الضحیٰ، والضحیٰ واللیل اذا سجیٰ، تو اس میں ہے فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، بس اور وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، یعنی یتیموں کو اور سائلوں کو جھڑکنے سے بہت زیادہ منع فرمایا گیا۔ تو یہ قرآن پاک میں بھی ہمیں اس طرح کے احکامات ملتے ہیں جن سے ہمیں ثابت ہوتا ہے کہ یتیموں کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کا جو قانون تھا وہ ایک جو ہے رحمت بن کے آیا ہے۔ حدیث نبوی میں آپ یہ دیکھیے کہ بے بس حصہ ہے، آپ نے یتیموں کی سرپرستی کی، یتیم بچوں کے سر پر ہاتھ رکھتے، انہیں کندھوں پر بٹھا لیتے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوئے تو بہت سارے یتیم روتے ہوئے آئے، انہوں نے کہا کہ آج کے دن ہم کیا ہو گئے؟ ہم یتیم ہو گئے۔ تو یہ یتیموں کی بات تھی، وہ کہتے تھے کہ آج کے دن جو ہے وہ ہم یتیم ہو گئے۔ اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا وکافل الیتیم فی الجنتی کہاتین، اپنی انگلیوں کا نشان بنا کر دکھایا کہ اس طرح ہم جو ہے وہ جنت میں داخل ہوں گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں اور یتیم کی سرپرستی کرنے والا جنت میں ایک ساتھ ہوں گے۔ اس کے علاوہ ایک غزوے کے دوران حضرت جعفر بن طیار شہید ہو گئے، آپ ان کے گھر گئے، اہلیہ حضرت جعفر کو کہا، بچوں کو بلایا اور ان کو سینے سے لگا اور رو پڑے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو اس وقت بہت سارے یتیم رو رہے تھے اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم آج کے دن جو ہے وہ یتیم ہو گئے۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو اب آپ لوگوں نے اس کے پوائنٹس دیکھ لیں۔ سب سے پہلے جو آپ کا کوشچن ہے اس میں سب سے پہلے آپ لوگوں کا یہ آئے گا رحمت للعالمین، جو فرسٹ ڈے آپ لوگوں نے پڑھا، یعنی اس میں پہلا پوائنٹ ہے امت کے لیے شفقت، پھر عورتوں کے لیے باعث رحمت 2 نمبر پہ، تیسرے نمبر پہ آپ کے پاس آئے گا کافروں کے لیے رحمت،
یہ موٹے پوائنٹ ہیں اور آگے جو ہے ان کے سب ڈیوائڈ جو ہے وہ میں نے کر دیے ہیں. اور اس کے بعد آپ کے پاس آ جائے گا غلاموں کے لیے رحمت. یہ نظر آ رہا ہوگا آپ لوگوں کو, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ کے پاس آئے گا بچوں کے لیے رحمت. یہ بھی آپ لوگوں کی بک کے سامنے ہے. جانوروں کے لیے رحمت اور یتیموں کے لیے رحمت. کتنے پوائنٹس ہو گئے؟ 3 یہ ہو گئے, بچوں کے لیے رحمت, جانوروں کے لیے رحمت, یتیموں کے لیے رحمت اور غلاموں کے لیے رحمت. اور پھر آپ کے پاس ہو گیا کافروں کے لیے رحمت اور پھر یہ, ٹھیک ہے. ان سب کے اسکرین شاٹس جو ہے وہ میں آپ لوگوں کو گروپ میں بھی بھیج دوں گی. تو اپنا خیال رکھیے, اچھی طرح پڑھتے رہیں. اور یہ کوشچن آج آپ لوگوں کا کمپلیٹ ہوا. پچھلا لیکچر بھی اور آج کا لیکچر بھی, ان دونوں کو ملا کے ہم نے ایک کوشچن کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بطور رحمۃ للعالمین لانگ کے لیے ہم لوگوں نے تیار کر لیا ہے. شارٹ کوشچنز اسی میں سے آ سکتے ہیں. اپنی بک کو اچھی طرح دیکھیے, اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.